الحمد لله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا معين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين معزز سامعین جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت فرمائی ہے اس میں رب العزت اپنے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرماتا ہے اے میرے پیغمبر میں نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر مبعوث فرمایا ہے یوں تو دنیا میں بہت سے انبیاء پیغمبر رسول تشریف لائے مگر کوئی نبی عالمی بن کر کے نہیں آیا کوئی ایک شہر کا نبی بن کر کے آیا ہے کوئی ایک علاقے کا نبی بن کر کے آیا ہے کوئی ایک عالم کا نبی بن کر کے آیا ہے کوئی ایک ملک کا نبی بن کر کے آیا ہے لیکن جب باری آتی ہے آمنہ کے لال کی جب باری آتی ہے عبداللہ کے لخت جگر کی تو دیکھئے نا اللہ رب العزت نے ان کو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا ہے جناب والا عالم ایک جہاں کو کہتے ہیں اور عالمین تمام جہانوں کو کہتے ہیں لیکن میں قربان جاؤں اپنے آقا پر جس کو اللہ تبارک و تعالی نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر مبعوث فرمایا ہے دیکھیں نا عالم ارواح ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے عالم حشر ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے عالم دنیا ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے عالم قبر ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے دیکھیں نا انسانوں کا جہان ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے جناتوں کا جہان ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے جناتوں کا جہان ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے فرشتوں کا جہان ہے تب بھی رحمت میرا نبی ہے دیکھئے نا اللہ رب العزت نے جہاں اپنی تعریف کرتے ہوئے فرمایا ہے الحمدللہ رب العالمین وہاں میرے نبی کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یہ پھر مانیے نا کہ اللہ رب العزت نے اپنی تعریف کرتے ہوئے فرمایا الحمدللہ رب العالمین یعنی کہ اس پہ خدائی ختم اور میرے پیغمبر کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یعنی کہ اس پہ مصطفی ختم وما علینا الا البلاغ المبین